دوسری ایک چیز میں آپ حضرات کے سامنے پیش کروں ہوتا یہ ہے کہ کتب تاریخ کے اندر بعض یہ روایات کہ جن کے اندر حضرات صحابہ کرام علی مردوان کی توہین اور تنقیص لازم آتی ہے تو انہی کتب تاریخ کے اندر ایسی روایات بھی ہمیں ملتی ہیں کہ جن سے ان کا دفاع بھی ہوتا ہے جو تصویر کا ایک دوسرا رخ بھی دکھاتی ہیں جو ہمیں یہ بھی بتاتی ہیں کہ جو قرآن کریم نے حضرات صحابہ کرام کو روحا ماؤ بینہ ہم کے خطاب سے تعبیر فرمایا وہ واقعی میں ان کے اوپر صادق آتا ہے اور وہ روایات بھی تاریخ کی کتابوں میں موجود ہیں لیکن کیا وجہ ہے پھر کوئی شخص وہ دوسری روایات کو چھوڑ کر ان روایات کی طرف جاتا ہے جن سے تنقیص اور توہین لازم آتی ہے تو معلوم ہوا کہ یا تو اس کی تحقیق نہیں ہے یا پھر وہ کوئی مریض القلب ہے اس کے دل کے اندر کوئی مرض ہے جس کی وہ تسلی اس طرح سے کرتا ہے کہ اس وہی روایات ڈھون ڈھون کے لے کر آتا ہے جن سے حضرات صحابہ کرام کی توہین اور تنقیس لازم آتی ہے ہمارے یہاں ایک بہت بڑی مذہبی شخصیت کہ جنہوں نے اسلام کے نام پر ایک جماعت بھی بنائی اور اپنا منشور اسلام کا نفاذ رکھا لیکن بدقسمتی سے اسی ماحول کے اندر ایک کتاب لکھ دی خلافت اور بادشاہی کے عنوان سے اور اس میں حضرات صحابہ کرام علی مردوان پر کھل کر تنقید کی اور یہی تاریخ کی کتابوں سے اور پھر وہاں پر یہ لکھنے لگے کہ میں نے جو یہ حوالے پیش کیے ہیں یہ معتبر کتب تاریخ سے ہیں اب ان کا جو منشور تھا وہ تو نفاذ اسلام تھا لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ جو شخص نفاذ اسلام کی بات کر رہا ہے جن لوگوں نے سب سے پہلے نفاذ اسلام کے لیے کھڑے ہوئے جن لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمارا محمد الرسول اللہ والذین معاہو محمد اللہ کے رسول ہیں اور ان کے ساتھ والے صحابہ کرام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاص طور پر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ والوں سے تعبیر کیا لیکن پھر بھی بعض لوگ اور جیسا کہ میں بیان کر رہا ہوں کہ ایک صحاب نے پوری کتاب لکھ دی اس بات کے اوپر اور کتب تاریخ کے حوالے دینے لگے حالانکہ وہ کتب تاریخ کے حوالے جب ایسی روایات کے اوپر دے رہے ہیں جن سے صحابہ اکرام کرام مردوان کی توہین لازم آتی ہے تو وہ وہ حوالے کیوں پیش نہیں کر رہے جن سے صحابہ کرام کا دفاع ہوتا ہے ہم انشاءاللہ آئندہ گفتگو کے اندر کچھ آپ کے سامنے انہی کتب تاریخ سے وہ حوالے اور وہ روایات بھی پیش کریں گے جن سے حضرات صحابہ کرام علی مردوان کی معاملات کا ایک پس منظر ہمارے سامنے آتا ہے جن باتوں پر ان پر اعتراض ہوا ان کے جوابات بھی انہی تاریخ کی کتابوں کے اندر موجود ہیں لیکن حضرات صحابہ اکرام علی مردوان کا دفاع ہمیں کتنا ضروری ہے میں آپ کے سامنے چند ایک حوالے پیش کرتا ہوں تاجل المنفت کتاب ہے صفحہ نمبر ہے پانچ سو پیچیاسی ان الخلیفت المہدی العباسی قولا لہو خلیفہ مہدی عباسی نے امام مالک سے کہا ما تکل و من تنک کس صحابہ امام یہ ارشاد فرمائیں کہ آپ اس شخص کے بارے میں کیا فرماتے ہیں جو صحابہ کرم کی توہین کرتا ہے فقول تو ذنا امام مالک کہتے ہیں میں نے کہا کہ وہ زندید ہیں بے دین لوگ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم فنکس بہت اہم نقطہ بیان کیا امام مالک کہتے ہیں کہ میں نے کہا وہ بے دین لوگ ہیں کیونکہ وہ لوگ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کھل کر گستاخی کرنے کی جرت نہیں رکھتے حضور کی کھل کر تنقیذ کرنے کی جرت نہیں رکھتے ف اصحابہ لہٰذا وہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھیوں پہ تنقید کرتے ہیں فقان کالو گویا کہ وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کانا یسبو صحابت سو ان کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم برے ساتھیوں کی صحبت میں رہا کرتے تھے یعنی حقیقت میں وہ تنقیز کرنا چاہتے ہیں رسول اللہ پر موقع نہیں ملتا تو صحابہ کرام کے ذریعے سے رسول اللہ پر تنقید کرتے ہیں الکفایہ صفحہ نمبر انچاس امام ابو ذرا راضی کا کال ہے ادا رج اللہ تنقسم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فعلم النّہ زندیق امام ابو زورا راضی فرماتے ہیں کہ جب تو کسی شخص کو دیکھے جو صحابہ کرام کی توہین کرتا ہے تو جان لے بے دین ہے بہ رسول <سؤال> صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ صلی اللہ تعالیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ اس وجہ سے ہے کہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حق ہیں قرآن حق ہے اور ہم تک قرآن اور سنت انہی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ نے پہنچایا ہے انما یو را یوجرا اور یہ لوگ صحابہ کرام پہ تنقید کر کے چاہتے ہیں کہ ہمارے گواہوں کو کہ جہاں سے ہمارے پاس قرآن و سنت آیا ہمارے گواہوں کو یہ باطل کر دیں ان کے اوپر جرا کریں لیوب و تل الکتاب و سنتا تاکہ کتاب و سنت ہی باطل ہو جائے والجرح بہم اولا وہم زناط کا حالانکہ ایسے لوگوں پر ہی تنقید کرنا زیادہ مناسب ہے اور یہ لوگ بے دین ہیں یہ امام ابو زورہ راضی کا قول تھا مزید ایک اور قول دیکھیے گا تہذیب الکمال جلد نمبر ایک ہے صفحہ نمبر تین سو انتالیس ان نسائی سئیلا ان ماویہ ابی سفیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام نسائی سے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں پوچھا گیا فقال انم الاسلام کا دارن لہ بابن آپ نے ارشاد فرمایا کہ اسلام ایسا ہے جیسے کوئی گھر ہو جس کا دروازہ ہو فباب الاسلام الصحابہ اسلام کا دروازہ صحابہ ہیں فمن آزت صحابہ اراد الاسلام تو جو صحابہ کرام کو ایزا پہنچا رہا ہے وہ اسلام کو نقصان پہنچانے کا ارادہ کرتا ہے کمن نقر الباب جیسے کوئی شخص دروازہ کھٹکھٹائے انما یورید الخلت دار تو دروازہ کھٹکھٹانے کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ وہ گھر میں داخل ہونا چاہتا ہے کالا آپ نے مزید آگے ارشاد فرمایا فمن ارادہ تھا فعنما ارادہ صحابہ جو شخص حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہوں کی توہین کرنے کا ارادہ رکھتا ہے تو یہ سمجھو وہ تمام صحابہ کرام کی توہین کرنے کا ارادہ رکھتا ہے اور جو تمام صحابہ کرام کی توہین کرنے کا ارادہ رکھتا ہے تو آپ یہ سمجھیں کہ یہ بالواسطہ واسطہ اسلام کو نقصان پہنچانے کی سازش ہے تو دوسرا نقطہ یہاں پر ضرور یہ نقطہ یاد رکھنا چاہیے کہ کتب تاریخ کے اندر جہاں حضرات صحابہ کرام علیہ الدوان کے بارے میں بعض قابل اعتراض روایات موجود ہیں انہی کتابوں کے اندر وہ روایات بھی موجود ہیں جن سے ان کا دفاع ہوتا ہے تو ایک صاحب ایمان شخص کو چاہیے کہ وہ پھر ظاہر سی باتیں وہ ان چیزوں کو دیکھے کہ اس میں سے کون سی روایت لینے والی ہے اور کون سی رد کرنے والی ہے